الله أكبر الله أكبر. مد سیرت مصطفی صلی الله علیه وسلم د زندګۍ د هغه خبره یو حصہ بیان کړی دا چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دعوت الی الله خلق الله تعالی بلل او د خلق او د قوم نه منفی جواب ملاویدل سرداری کونین علیہ الصلوۃ والسلام چکلا مشرکین مکہ بالخصوص د خپل خاندان نه مایوس شو، خپل خاندان صحیح جواب ورنکو، نو سرداری کونین علیہ الصلوۃ والسلام باندې د امتحانات یو لوی باب پرانستل شو. یو ځلې زمونږه مور مبارکه، زمونږه مور معظمه، زمون مور مطهره حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا و ارضاہ مبارکی محبوب علیہ الصلوۃ والسلام ته سر مبارک کی گوتی وهلی. کله کله به د بیبي عائشہ رضی اللہ عنہا عجیب حال د محبت محبوب علیہ الصلوۃ والسلام سر مبارک کی زمن مور معظمہ مطہرہ مبارکہ گوتی مبارکی وخی سم مبارکی بختوری گوتی دی الحمدللہ خدایا سب بختوری حغسترگی دی چی آقا تا دا محبت پا نظر گوری، سب بدرنگی اغسترگی دی چی آقا تا دا تعصب و دکینی پا نظر گوری. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام یوزلی بی بی عائشہ تا فرمائی رضی اللہ عنہا، اے عائشہ تا د هارون علیہ الصلوۃ والسلام دورور د موسی علیہ الصلوۃ والسلام د تکلیف زمانہ یدیگی آو اے دا اللہ حبیبا دا یو اللہ دا وحدانیت تقریری ورتکولو موسیٰ علیہ السلامی دا کلی ناویستو اتکال بعد لسکال بعد تا دا زکریہ علیہ السلام حالات مخی ترازی تالا دا یوسف علیہ السلام حالات مخی ترازی مرد مومنانو یا رسول اللہ یوسف علیہ السلام ارنو کوئی تا اغرزولو یحییٰ علیہ السلامی شہید انبیاء کرام دو رضی 120 انبیاء ورطوی اید مومنانو موری یو شہادتو چی یحییٰ علیہ السلام باندے راغے اولادلو یو ہجرتو چی پا موسیٰ علیہ السلام راغے لاللو اید مومنانو مورے دمکی د خلق و نظمہ عرش پا د یحییٰ علیہ السلام پشانتی سختوا یوش پنوا یو صلی زپاکی مکرمینا بیت اللہ شریف نامی طواف کولو ما در رب العالمین د توحید او در ربوبیت اظہار کولو عقبہ بن ابی معیط ما شمانو تا چغکڑی اے ما شمانو زبتا سلا پیسی در کما او پدے پیغمبر باندے خزل واچوئی وی مالی دلا اے د مومنان موری یو ما شمتا عقبہ بن ابی معیط ظالم داس یو غټ ورکړلا ورته وی پدې پیغمبر وګرځا اے عائشہ کلا چې ما د حتیم طرف تا شکر شروع کو
दे माशुम मा पस मंडे वाल मा पुस्तर गुली दला ची आग सरे गुजार मा बा माशुम प मा गुजार कई, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन इलास दुअक़बा बिन अबी मुईत तरफ तताव को दागी मखवर बानी बदरंग शु और तो ए माशुम खता गुजार दे उकलो मा दरता अगसरे खुद ले दे ताप मा गुजारो को माशुम मरतवई जमादी परब दका भी कसम हुई चिकल मा गुजारता त बराबर ओलो नु परिश्ती राने उजमाला सिता तरफ त दरता उकड़लो माची उलिद आयशी पागी की गंदगी अगर जालिम छवले वा सही क्या छवले वा गंदगी पे क्या छवले वा आय हाय पयो किस्म तकलीफ बांधे खबीसानो जरेख करे न दे हर किस्म हरबे इस्तेमाल करे हर किस्म नबी लहब खजा उम्मे जमील दाद हरब लुरदा दा अबू सुफियान रदियल्लाहु अन्हु खोरदा अबू सुफियान खुलई सहाबी दे खोर उम्मे जमील दा बी लहब खजा दा मोमिनान मोर आयशा रदियल्लाहु अन्हा ता सोगवई हुजूर पाक अलैहि सलाम ورته फरमाई ए द मोमिनान मोरे यो जरी मा तवाफ कवलो दा अगर हालात दरते बयानोम दिन दा से नो रागले सरदारी कौनैन यार अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु लूर मुबारक आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु अन्हा तवई ए द मोमिनान मोरे आयशी मंगा तवाफ कवलो उम्मी जमील राला लास की गंदी निउलिदा खजली निउलिदी मखी तवरते कसरा गए वरतवीदा सके और तवीदा गुरजुमा प पैगंबर बांधे नुमी वर तौरान वागोस्तो मजमूम बांधे आय आय अजीजान द अबी लहब त्रीजा मंदी यो उतबा यो मातब यो उतैबा अजीजानु अगर बच्चे मखे तरा गए चिचात अल्लाह द मकी द फतह नबाद ईमान नसीब अगे मखे तरा गए वरतवी ए मोरे टिकदा चिमा ईमान न दे रावड़े हो ए मोरे हरकत खराब दे दकाबी दरब न हयाओ का असिना चित पुद बांध खजली वर लड़की अन करीब च अल्लाह बदला सुन उच की मखबद अल्लाह बदरंग की अजीजानु लग वक्त पा रही द मोहब्बत इजहारों को लग वक्त पा रही द नबी अलैहि सलाम कलाच मकफत हशुला मादा बयान करे नबी अलैहि सलातो सलाम में अब्बास तवी एक आका जाना दीर खलक मा उलिदल हो एक आका जाना मास्ता दूरी रुन उनली दल कम ची मादा रब्बुल आलमीन न पलार की गुख्तली दी ए दला हबीबा सूक्ता द रब्बुल आलमीन न गुख्तली दी नबी अलैहि सलातो सलाम वरतोई दाबी लहब दो जामन माद अल्लाह ना गुख की तोहफा की जी अल्लाह मालई तोहफा के राका माले तोहफा की लकच उमर दी तोहफा की राको या इलाहुल आलमीना तोहफा की माल दतर चिराका अजीजानो अब्बास रदियल्लाहु अन्हु दो कौल दी यो कौल दादे चद मक्की मुकर्रमीना 100 किलोमीटर लरी हुदैबी तरफ बांधे दाबी लहब जामन तलियो यो कौल दादे च अरफात मैदान तलियो अलता यो कायो आगी कानी लांदी द्वारा नास्ती अजीजानु लग वक्त पारे द नबी अलैहि सलाम अदब करे दे लग वक्त पारे मोर तवेली मकव गुजार मोर गुजार मकवा कानी लांदी नास्ती मख बांधी
सादर अचोले हो जाड़ी। अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु मुबारक में द मखना वर्त कपड़ा दा सिकड़ा। ए बच्चियानो ए हाशमी खानदाना वली दिल तल्ला वारिस नास्ती मुबारकान वर्तवी अर्चा द पर लारी मिलो शुली मंगवाड़ो च द मकी गुररा बांदरा प्रियोजी वले मंगा द नबी अलैहि सलातु व सलाम सरस्तर की बिला वहले नशु खलक पक मुस्तर गुरा रवान दी जमा खुफलार वर बांदी द काणू गुजारू नकड़ी दी मोर में वर्ता लार की खजली अचौली दी मोर में वर्ता लार की गनी गुरजौली दी द मोर मुतालक में रब्बुल आलमीन खैरा कड़ी दा द प्लार मुतालक में अल्लाह खैरा करे दा स्तर की मुशर्मी काका जी चिरतत लले नशु आओ अल बिदाया वन निहाया इमाम इब्न कसीर रहमहुल्लाह इब्न इसहाक रवायत नकल कई परतवी काका जी दा सरमनी पड़े वाला आय हाय दाद सरमनी पड़े वाला वो बचू पदी पुड़ी बांधी सूकमा ए काका जी दा पड़े जमुंगा गाड़ के वा चवार औद अरफात वाखरा तखल किराका औद जनाब रसूलुल्लाह दरबार तंबोजा अजीजानो यौजली मुर्तदा उल ए मोरी पाम का वो गुजार द खजुलो द गंगई मकवा रब्बुल आलमीन वर्त तोहफा की ईमान साथ ले दे। अजीजानो दगा सहाबा किराम दी अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु में लुर मुबारक आयशा फरमाई वही माता नबी अलैहि सलाम फरमाइल ए द मोमिनान मोरे मंग तवाफ कवलो उम्मी जमील रागला डेरा गुसवा बदेरा दी वेले याद साथे रुनो बदेरा दे मवाए खा द अबी लहब और द अबी जहल दरी बद सिफतुनो द अबी लहब द अबी जहल और द उक़बा बिन अबी मुईत दा दरे गट काफिरान दी और याद साथे गोरे दे दरे वाड़ो त खुदे दे ईमान दा अजीम दौलत तेना अल्लाह पट उसातलो खुदे वर्नको दे दरे वाड़ो के लोय खबर अदा वच दुई बकंजले कवले नबी अलैहि सलातु व सलाम मुबारक फरमाई कि जमा उम्मती कंजले के नो जमाना न दे और हजरत इजराइल अलैहि सलातु व सलाम अगर रूह फरिश्ते च रूह कब्ज कई द इजराइल अलैहि सलाम सर रागले फरिश्ते च राजी और रूह कब्ज कई अगर इंसान च अगर दा कंजल डेरे कई बदरा दे डेरे वई अल्लाह दे मंग दे बदरा दो न उसाती बदरा दे मा वाई बचो तम मा वाई खा असदी पूरे खबर आया द सदर ते कोम बिया खुराद न हीर निशी मुंग हाफिजम कमजोर दा जहन के व नक्शा जोड़े को बेरा न हीरश द दे बद खबर पूर द खबर को द बद खबर पूरी अजीजानो बद खबरा द खुदा न द खोहा दुश्मनी के कैसे बदबख्ती द नबी अलैहि सलाम दुश्मनी के नो कंजरी खुमक वकना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु मुबारक फरमाई वही यौजर उक़बा बिन अबी मुईत दा और अबी लहब और अबी जहल दा दरे वाला रवानो यो बल सरे सलाह वकड़ा च दास यो सख न सख कलिमा बसुक इस्तेमाल की च द पैगंबर अलैहि सलाम नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक दागरंग व सर बदरंग शो खपश अल्लाहु अकबर कोई बदबख्ता तद बिलाल माशुक़ दर दे तद बिलाल और द अम्मार माशुक़ दर दे उक़बा बिन अबी मुईत व इमाल चल्लाजी जबरदस्त कलिमा इस्तेमाल कम कि द पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक के खुदर च दागी पे ज़रो दर देगी अबी लहब इनना तासे टूल शात शई जोर तदासी कलिमा इस्तेमालो मा
و ظالمات خود نبی علیہ السلام سکت رہی تو خود عبداللہ سے بروری تا خود دی پیغمبر پہ خوشحالی کی وینز آزاد کرے وا و بدبختا کمی دشمنی دی مقام تا ارسولی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک فرمائی ابی لہب راتاؤں شو دریدہ سی کلمی استعمال کرلی چی نبی علیہ السلام مبارک میں ابی لہب تالی دلو او سترگو مبارک انہیں اخ کے راغلی جواب نبی علیہ السلام نے ورکولو ناگہانا دا نبی علیہ السلام رنگ مبارک متغیر شلو سرداری کونین مبارک میں شنڈ اخزید لی ماتے اولی دلا و ابو بکر صدیقہ تپا ما پوی نشولی و یا رسول اللہ پوی شم دیر غمجن شولی و جبرائیل علیہ السلام دا اویا سر ملائکہ و سر راگے ماتے اول اید اللہ حبیبا ابی لہب نادر تا زناور جوڑ کما آئے ہائے ابی لہب نادر تا خنزیر جوڑ کما ابی لہب دا رنگ مسخ کما ماویل اے جبرائیل امینہ زخو رب العالمین دیتا نمرالی گلے چہ دا مخالفین و رنگو نز بدل کما اے جبرائیل امینہ سوک چی ماتا بدردو ای زمارت تا آیا زما دی بدردو تکلیفونو برداشت کولو ثواب زما گناہگار امت تا اور ثواب اللہ اکبر رؤوف الرحیم اللہ جل جلالہ پدی صفت بانی موصوف نبی زما استا نبی را لے گلے لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علی ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم دامی دا محبوب بارک نازل شو آغا پیغمبر جبرائیل علیہ السلام راگے ماورد داویل ابو بکر صدیقہ ما دے وقتی زما پا لکونو پا کرونو گناہگار امت تا اللہ بخن نصیب کرلا زما دے نبی شان تا گورا گنا زما خکل پیغمبر علیہ السلام وی ابی لہب بدی کلمات استعمال کر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ میں کور تلاڑلو بچیان تا پوس گئی اے بابا جانان خود مرا غم جن راغلی چہ داسی کلم غم جن لی دلے نی زدا شیر بار بار ہوئے ماں دسی دو یاران بچان ویلی دلی رحمان بابا ہوئی دسی دو یاران بچان ویلی دلی چی بیور تخیرہ او بالدعا کڑا بی عائشہ فرمائی پلار مرا غیر خپد غم جندے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا بی لہب خبری اکڑلی وی زما خور اسما ناستوا زما اسما خور ویل یا الہ العالمین ابی لہب بانی داسی بیماری راولا یا اللہ چھ دو کور خلق کور کے نپری دی داسی بدرنگ کا ربا چھ دو کور خلق دو کور نہ اباسی بدر کے امیہ ابن خلف مردار شو ابی جہل مردار شو عتبہ و شیبہ مردار شو اے ابی لہب بانی لرزر اغلا بیماری ورطا او لگی دا سو رزو کی دننا ور باندے یو بدرنگ دانا را او خطلا بدرنگ دانا دا سے خطرناک دانا پیرا او خطلا سیبا چه سوک بور ترانه ازشو بین بطی نتللو خواب بین بطی نروان اے کور والا سوئی او وی یو قول دا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما مبارکم دے وی سڑے چه خلین لاری چکینو لاری رازی کنا سرازی لاری رازی او وی دمکی یو غلام خبر کولا چه ابی لہب بے داسی بیماری بانی سخ شو چه لاری بے تو کول اغینا با گندگی جوڑے دلا آئے ہائے
वही द अजार नचा बाजार मुंदले न दे, अजार नचा बाजार मुंदले न दे। याद साथई गोरे द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम द दुश्मन अबी लहब तबई उशवा, बीमारी सख्त शवा आओ ददे द कोर यौ दासी विंज द अगस्तेवा چې ټول مکه کې داغه قیمت یو په لسه سیواو او د خاص خدمت لپاره غسته وا ابي لهب اگې وینځي تاواز کې راشه مال سروړه اغه وینځه د دولرګو د پاسه ورتا غلوخه کې خودلو پدې کدي ک باندې ابي لهب ته وړاندې کړلا ابي لهب ورته وي اے زما وینځي ته خو ما په ډېر لوی قیمت باندې اغستې وي او ما ته دي سامان په لاس کې رانه وړلو ولې دومره بې وفایي دې وکړله ورته وي اے عبدالعزا زما دي په رب لا یزال قسم وي چې زه خو لا بیم خیمه ستا نه چار چاپېر اویا ګزه دومره بدبویي خورا ده که دغه بدبویي جهنمینو ته اخودلی شي د جهنم اور به قبول کی خدا بدبویی به قبول نه کی وی د ابي لهب یو ډیر نږدې دوست او دوست سره ډیره مینه وه وی کله به ورته راغی لر نه به څنګه چل دی یار وی هغه به ورته ویل چې دا که دنم سخت تکلیف درته میلاو شي نو زما په خپل خیال سره بیا هم کمه ده ځکه چې تا د داسې نبي مخالفت کړی چې الله ورته رحمت للعالمین خطاب کړی او تا د هغه بېادبي کړې او دې بدبخته په هغې وخت کې هم څه عجیبه کلمات خراب استعمال کړه څه ورته وایي وایي دا خو له اویا ګزه بدبویي روانه ده که زر ګزه بدبویي روانه وي زما دا پیغام پیغمبر ته ورسوئ څنګه مې چې مخکې بدې راتلې اوس مې هم بدې راځي هاي هاي اوس مې هم بدې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ولتاس بدا ابي لهب مرګ ګورئ ډېر بدرنګ مرګ وي او په مکه کې بدرنګ مرګ شر شوی دی د بدر په میدان کې 1400 صنادید قریشو ته رسېدلې بدرنګ مرګ او په مکه مکرمه کې بدرنګ مرګ د چاو د ابي لهب ظالم
عنہ اگر صحابی دے سلویخ زر درہما ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ د پیغمبر علیہ السلام پر نہو عاشقانو باندې قربان کل، نه غلامان پشمول د بلال رضی اللہ عنہ ابو بکر صدیق واغسل او آزاد کړل. خدای زمونږ د ټولو پریشانی ختم کړي. اخر وخت کې زمونږ د ټولو دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله.